وزیراعظم کے دورے کے بعد پنجاب میں اکھاڑ پچھاڑ اور ہلچل۔ صوبائی وزیر اسد کھوکر نے استعفیٰ دے دیا۔ ذرائع کے مطابق اسد کھوکر کو وزیر بنانے کی بھی مخالفت ہوئی، کئی ماہ تک محکمہ نہیں ملا تھا۔ اسد کھوکر ایک سابق کمشنر کے سفارشی تھے، دیگر وزراء کو تحفظات تھے۔ ادھر دو بیوروکریٹس بھی تبدیل، مزید افسران اور وزیروں کی تبدیلی کے امکانات۔ کراچی میں لوڈ شیڈنگ کا عذاب بدستور مسلط، شہریوں کے مختلف علاقوں میں 3 سے 5 گھنٹے تک بجلی کی بندش معمول بن گئی۔ اے پی سی سے قبل اپوزیشن میں رابطے، شہباز شریف اور بلاول بھٹو کے درمیان فون پر بات چیت۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین نے اپوزیشن لیڈر کی مزاج پرسی کی۔ صدر نون لیگ نے آصف زرداری کی صحت کے لیے خیر سگالی کا پیغام دیا۔ مسلم لیگ نون کا وفد آج بلاول بھٹو سے ملاقات بھی کرے گا۔ وفد میں ایاز صادق، احسان اقبال اور سعد رفیق شامل ہوں گے۔ کسی غیر آئینی اقدام کا حصہ نہیں بنیں گے، نمبر گیم میں بھی نہیں پڑھنا چاہتے شاہد خاقان۔ حکومت اکثریت کھو چکی، جو اراکین تحریک انصاف سے ملے انہیں پارٹی سے نکال دینا چاہیے۔ جلد اے پی سی ہوگی، مسائل کا حل نکالنے کی کوشش کریں گے۔ دوہری شہریت اور بیرونی اساسے سامنے آنے پر وزیراعظم کے معاونین وضاحتیں دینے لگے۔ محید یوسف کہتے ہیں کسی اور ملک کی شہریت رکھتی ہیں، نہ بیرون ملک جائیداد ہے۔ ندیم افضل نے کہا شہریت اور پی آر کارڈ میں فرق ہوتا ہے۔ زلفی بخاری نے کہا نواز شریف سمیت کئی لیگی رہنما کاما ہولڈر ہیں۔ نون لیگ والے پہلے اپنے اقامت